अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम अहादीस के मुतालिक पढ़ेंगे। आपकी सूरह बकरा की 50 आयत हो चुकी हैं, तो इसलिए मैंने सोचा कि पहले आपको तारफ़ हदीस करवा के उसके बाद फिर आपको कुछ अहादीस पढ़ा दूँगी, ताकि हमारे सिलेबस का ये हिस्सा भी कुछ ना कुछ कंप्लीट हो जाए और आपका जो पेपर आगे टेस्ट लेना है उसमें जो पेपर बनाना है उसमें भी ये दोनों चीज़ें शामिल हो जाएं, सूरह बकरा की आयत भी और कुछ अहादीस भी। तो आज हम हदीस के तारुफ़ के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि हदीस किसे कहते हैं, इसके मानी क्या हैं, इसकी दीनी हैसियत क्या है। तो सबसे पहले पढ़ेंगे कि हदीस के मानी बयान करें। सवाल है ये हमारा, हदीस की दीनी हैसियत क्या है। हदीस के मानी ये हैं कि हदीस जो है वो हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीक़े का नाम है। इसके लुग़त में मायने हैं गुफ्तगू, बातचीत, ख़बर, कौल और कलाम। शरई इस्लाम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल व अफ़आल और तकरीर को हदीस कहते हैं। हदीस की कितनी इक़साम हैं? हदीस की 3 बड़ी किस्में हैं, जो कि ये हैं। नंबर 1 हदीस कौली। इससे मुराद वो हदीस है जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, यानी जिस हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कोई कौल या इरशाद मुबारक का ज़िक्र हुआ। मसलन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरशाद कि इन्नमल अमालु बिन्नियात, अमाल का दारोमदार जो है वो नीयतों पर है, कि आपने जो कुछ फरमाया वो हदीस कौली कहलाती है। हदीस फ़ेली दूसरी किस्म है हदीस की। इससे मुराद है कि जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल किया, अमली तौर पे कोई काम करके दिखाया, यानी जिस किसी भी फ़ेल का जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करने का ज़िक्र हो। मसलन हज़रत सुमरा बिन जुंदुब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ये रवायत है कि जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ते तो अपना मुँह हमारी तरफ कर लेते, पढ़ लेते जब नमाज तो अपना मुँह हमारी तरफ कर लेते, यानी ये एक अमल था। फिर वुज़ू इसी तरह के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर आपके वुज़ू का तरीक़ा करते हुए वुज़ू, तो वो दूसरे सहाबा इकराम ने फिर उसी तरह वुज़ू किया। तीसरी किस्म जो हदीस की है वो है हदीस तकरीरी। हदीस तकरीरी से मुराद वो हदीस है जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने किसी दूसरे शख्स ने कोई काम किया हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर खामोशी इख्तियार की हो। ये खामोशी और सकूत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदगी और रज़ामंदी पर दलालत करता है। इसका मतलब ये है कि ये काम जायज़ है, और अगर नाजायज़ होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर इससे मना फरमा देते। इसी तरह इसकी दूसरी रिवायत है हज़रत अनस से कि हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज़ पढ़ते थे तो बाज़ लोग गर्मी की शिद्दत की वजह से सजदे की जगह कपड़े का कोना बिछा लेते थे। तो ये है हमारी 3 किस्म की अहादीस, जो हमारी हदीस की इक़साम बयान की हैं वो मैंने आपको बताई। अगली है हमारी हदीस की दीनी हैसियत क्या है, यानी कि हदीस दीन में कितनी अहमियत है इसकी, कि इसके बग़ैर हमारा दीन नामुकम्मल क्यों है। इसकी वजह यह है, सबसे पहला जो पॉइंट है इसमें यह बयान किया गया है कि नबी वाजिबुल अतात होते हैं। तो अल्लाह ताला ने जितने भी अंबिया इकराम इस दुनिया में मबूस फरमाए लोगों की रहनुमाई के लिए, तो उन सब को अल्लाह ताला ने अपनी उम्मत के लिए, लोगों के लिए एक मॉडल करार दिया, मॉडल के तौर पे उनको इंसान बनाया। तो अंबिया की परवरिश, तरबियत और देखभाल बराह रास्त अल्लाह ताला की निगरानी में होती है। वो मासूम होते हैं, इनका किरदार बेदाग होता है, उम्मत के लिए नमूना तकलीद होते हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, वमा आताकुमुर रसूलु फ़ख़ुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फ़ंतहू। सूरह हशर की आयत नंबर 7 में है कि जो कुछ तुम्हें रसूल दे दें वो ले लो, और जिससे मना करें उससे रुक जाओ। फिर एक और जगह सूरह निसा की आयत नंबर 80 में बयान है, मैं युतीउर रसूला फ़क़द अता अल्लाह,
جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ اسی طرح اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول سورہ نساء میں ہی پھر ذکر کیا گیا، اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو۔ یعنی کہ ان آیات کی اندر ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ رسول کی اطاعت کرنا جو ہے وہ اللہ کی اطاعت کہلاتا ہے۔ اس لیے انبیاء اکرام کی جو اطاعت ہے وہ لازم قرار دی گئی ہے۔ تو اگلا ہے اس میں کہ حدیث جو ہے قرآن کی شرح ہے، یعنی تشریح ہے، تفسیر ہے۔ تو قرآن کی تفسیر کس طرح ہو سکتی ہے؟ حدیث جو ہے وہ کلام ربانی کی تفہیم، یعنی کہ اس کو سمجھنے کے لیے قرآن کے احکامات کو ہمیں ایک عملی طور پہ کوئی ایسی ضرورت پڑتی ہے کہ جس کو ہم عملی طور پہ ایسی چیز کو دیکھیں۔ تو احادیث میں چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال بھی ملتے ہیں ہمیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کے ان احکامات کو عملی جامہ پہنا کر دکھایا اور پھر ان کی عملی صورت بھی بیان کی۔ کس طرح؟ مثلا نماز کا حکم قرآن پاک میں بہت ساری جگہوں پہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، تو اس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی طور پہ نماز کو پڑھ کے دکھایا کہ اس طرح اس کا رکوع کرو، اس طرح قیام کرو، اس طرح سجود کرو۔ تو اس میں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بھی اس کے بارے میں، صلو کما رأیتمونی اصلی، تم بھی نماز اسی طرح پڑھو جس طرح مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو۔ لہٰذا صلات یعنی کہ نماز کی ادائیگی کے لیے جس قدر بھی تفصیلات ہمیں درکار ہوتی ہیں وہ سب کی سب احادیث نبوی میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ملتی ہیں۔ اس کے بعد اسی طرح صوم یعنی روزہ، زکوٰۃ اور حج کے احکامات اور ضروری مسائل کی تمام تر تفصیلات اور تشریحات احادیث مبارکہ سے ہمیں ملتی ہیں۔ اشیاء کی حلت و حرمت، تعزیرات، سود، طہارت، پاکیزگی اور اسی طرح دیگر احکامات کی تشریح و تفصیل کا پتہ بھی ہمیں احادیث سے ملتا ہے۔ اس کا اگلا پوائنٹ ہے حدیث قانون اسلامی کا دوسرا بڑا ماخذ ہے۔ تو قانون اسلامی جو ہمارے ہیں اس میں جو ماخذ یعنی کہ اسلام کے جو ماخذ ہیں جن سے ہم اسلام کے کوئی بھی کسی بھی مسئلے میں ہمیں اگر رہنمائی حاصل کرنی ہے تو ہم ان ماخذ سے رہنمائی حاصل کرتے ہیں۔ اس کا سب سے پہلا ماخذ جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے قرآن، دوسرا حدیث، تیسرا قیاس اور پھر چوتھا اجماع اور آگے ہے اجتہاد۔ تو اس میں دوسرے نمبر پہ جو ہے وہ احادیث سے ماخذ میں جب حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کا قاضی بنا کر بھیجا گیا تو اس موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہ تم وہاں معاملات کیسے حل کرو گے؟ تو انہوں نے یہی جواب دیا کہ قرآن مجید کی روشنی میں حل کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر قرآن مجید میں اس کا نہ حل ملے تو کیا کرو گے؟ انہوں نے جواب دیا کہ میں حدیث کی طرف رجوع کروں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے جواب کو پسند فرمایا، لہٰذا اسلامی دستور اور قانون سازی میں قرآن کے بعد حدیث کا نمبر ہے، یعنی حدیث قانون اسلامی کا دوسرا بڑا ماخذ ہے۔ پھر ہے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تاکید اس کے بارے میں، حدیث کے بارے میں کہ حدیث و سنت پر عمل کرنے کا بار بار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا ہے۔ حجۃ الوداع کے موقع پر بھی آپ نے یہی ارشاد فرمایا کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، جب تک تم ان پر قائم رہو گے گمراہ نہ ہوگے، وہ ہے کتاب اللہ اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میری تمام امت جنت میں جائے گی سوائے اس کے جو انکار کرے۔ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کون انکار کرے گا؟ فرمایا جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوا اور جس نے نافرمانی کی اس نے انکار کیا۔ تو یہ اگلا جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے بارے میں بیان فرمایا ہے، صحابہ کرام کا عمل آ جاتا ہے اس کے اندر، جو اس کی اہمیت ہے حدیث کی اور جو حدیث کی دینی حیثیت ہے، اس کا اگلا پوائنٹ آ جاتا ہے صحابہ کرام کا عمل ہے کہ صحابہ کرام جو تھے وہ حدیث
اور سنت پر پوری طرح عمل کرتے تھے، اور انہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ پیار تھا، جس کی وجہ سے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک حکم کے منتظر رہتے تھے، تو کہ کوئی کام حضور صلی اللہ علیہ وسلم اگر فرمائیں تو ہم فوراً کریں۔ ایک دفعہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں تشریف لائے، جبکہ حضور پرنور صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کا خطبہ ارشاد فرما رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکلے، بیٹھ جاؤ۔ عبداللہ بن مسعود دروازے میں ایک قدم اندر اور دوسرا باہر تھا ان کا، اور دروازے میں ہی جوتیاں بھی پڑی ہوئی تھیں لوگوں کی، مگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کی تعمیل میں وہیں بیٹھ گئے۔ اور بعد میں جب پوری بات سنی تو پتہ چلا کہ یہ حکم مجھے نہیں دیا گیا تھا، بلکہ دوسروں جو اندر بیٹھے ہوئے تھے ان کے لیے تھا، لہٰذا اٹھ کر اندر آ گیا۔ یعنی کہ صحابہ کرام کا ایسا عمل تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے لیے۔ تو اگلا ہے ہمارا خدا کے خوشنودی کا حصول ہے، اس کی جو دینی اہمیت ہے، تو ابھی کچھ اس کے پوائنٹس رہتے ہیں، وہ انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ حافظ۔